محترم سامعین کرام، السلام علیکم۔ امید کرتا ہوں سب خیریت سے ہوں گے۔ دوستو، ہر حال میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں۔ الحمدللہ رب العالمین، انما العسر یسرا، بے شک ہر مشکل کے ساتھ آسانی ہے۔ الصلاۃ خیر من النوم، نماز نیند سے بہتر ہے۔ ان اللہ علی کل شیء قدیر، بے شک اللہ ہر چیز پر قادر ہے، بہت قادر ہے۔ فبأی آلاء ربکما تکذبان، تو تم اپنے پروردگار کی کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ ان اللہ مع الصابرین، بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ دوستو، میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں۔ جزاک اللہ۔